मैं बड़ी देर तक उसे संभालता रहा। एक डॉक्टर ने आकर उसकी नब्ज महसूस की, फिर एक इंजेक्शन लगाया। उसका खातिर ख्वाह असर हुआ। ज़रा देर बाद वो फिर बोलने के काबिल हो गई। मैंने कहा, हाँ बोलो। तुम्हारा ये बयान मेरे लिए अहम है कि वो भाई बहन हो सकते हैं। एक के चेहरे पर नस्वानियत और दूसरे के चेहरे पर मर्दानगी है, मगर नाक नक्शा एक जैसा है। उनके बारे में कुछ और बताओ। वो ज़रा चुप रही। मैं उसे सांसें फरहम करता रहा। फिर उसने कहा, उस हसीना के हाथों में ट्रे थी। उसके साथी ने ट्रे पर से सिरिंज उठाई। मेरे पाँव और बाजू बंधे हुए थे। मैं कोहनियों की तरफ से हाथ मोड़ सकती थी। मैंने ज़रा सा हाथ मोड़कर ऊपर उठाया, फिर हसीना के हाथ को पकड़ लिया। मरजाना सांस लेने के लिए रुकी, फिर बोली। हसीना ने बेइख्तियार हाथ छुड़ाने की कोशिश की। उसके नतीजे में ट्रे पर रखी हुई दवाएं गिर पड़ीं। उसके साथी ने मेरे हाथ को पकड़कर झटका दिया। मेरे ये हाथ कितने फौलादी थे, मगर आसाबी कमजोरियों ने मुझे पहाड़ से चिमटी बना दिया। उसके झटका देने से हाथ तो छूट गया, मगर दस्ताना मेरे हाथ में रह गया। तब मैंने देखा उस हसीना के दाएं हाथ में 4.5 उंगलियां थीं। 4.5 का मतलब हुआ एक उंगली आधी होगी। मरजाना कराहने लगी। मैंने कहा, प्लीज़ बताओ कौन सी उंगली आधी थी। उसमें बोलने की सकत नहीं रही थी। दिमागी तवानाई इतनी रह गई थी जिसे तवानाई कहा नहीं जा सकता। उसके दिमाग से सोच की लहरें उभरना चाहती थीं, फिर पानी के बुलबुले की तरह बैठ जाती थीं। मैंने फौरन ही डॉक्टर के दिमाग में पहुंचकर कहा, हरी अप, मरजाना को अटेंड करो, हरी अप। वो दौड़ता हुआ उसके पास आया। उसके साथी डॉक्टर से इंजेक्शन लाने के लिए कहा। डॉक्टर ने जवाब दिया, अभी 1 मिनट पहले मैंने ये इंजेक्शन लगाया है, कोई बात नहीं, दूसरा लगाना होगा। उसकी नब्ज डूब रही है। उसे फौरन ही दूसरा इंजेक्शन लगाया गया। चंद सेकंड के बाद दिल की रफ्तार ज़रा दुरुस्त हुई। उसने एक गहरी सांस लेकर कहा, फरहाद, मैं जा रही हूँ। नहीं मरजाना, ऐसा ना कहो। तुम मौत से लड़ती आई हो, अब भी लड़ोगी। लड़ने वाले अपनी ताकत, अपना हौसला समझकर ही मैदान में आते हैं। मैं ज़िंदगी के मैदान से बाहर जा रही हूँ। मुझे पता चल गया है, इस इंजेक्शन के ज़रिए जुगनू की चमक की तरह हयात मिलती है। मैं बुझने ही वाली हूँ, ऐसा मत सोचो। देखो डॉक्टर कोशिश कर रहे हैं, करने दो। मेरी आखिरी बात सुन लो। मैं रसवंती का हक मारना नहीं चाहती। तुमसे दूर होने के लिए मैंने बलबा को कबूल कर लिया, मगर ये दिल बड़ा बेईमान है, तुम्हारे सिवा किसी को कबूल नहीं करता। मैं जानता हूँ तुम दिलो जान से मुझे चाहती हो, दिलो जान से भी और ईमान से भी। आज तक कोई मुझसे कुछ ना ले सका, तो तुमने ले लिया। मेरे जिस्म जान के मालिक। वो कहते कहते थम गई, हमेशा के लिए थम गई। मौत का एक झटका लगा था। मेरी सोच की लहरें दिमाग की तारीकी में चिमगादड़ की तरह भटक रही थीं, कभी उधर जा रही थीं, कभी इधर आ रही थीं। कहाँ हो मरजाना, तुम कहाँ हो? आवाज़ दो, अपने जिस्मो जान के मालिक को एक बार आवाज़ दो। मरजाना, मरजाना। मैं अपनी जगह से उछलकर खड़ा हो गया, गम और गुस्से से कांप रहा था। नहीं छोड़ूंगा, किसी को नहीं छोड़ूंगा। मरजाना, तुम्हारे लबों पर जो मोहब्बत लबे दम थी, उस मोहब्बत की कसम, मैं इंसानी जिस्मों को फरोख्त करने वाले एक मुजरिम को भी जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मरजाना, आह मेरी मरजाना। दरवाजे पर दस्तक होने लगी। मैंने चौंक कर देखा, आला बीवी का एक मातहत कह रहा था, सर आप मादाम मरजाना को आवाज़ें दे रहे हैं। सर आपको तन्हा नहीं रहना चाहिए, प्लीज़ दरवाज़ा खोलिए। तन्हा क्यों नहीं रहना चाहिए? क्या मुझे पागल समझते हो तुम? नहीं सर, आप नॉर्मल हैं, मगर यू शट अप, चले जाओ। अपने शेखुल फारिस से कह दो, तुम में से कोई मेरे अजीज़ों को नहीं बचा सकता। मरजाना भी मुझे हमेशा के लिए छोड़कर जा चुकी है। जाओ और शेखुल फारिस से कह दो, मैं पेरिस आ रहा हूँ। बंद दरवाजे के पीछे वो मुझे नहीं देख सकता था। मैंने देखा, वो सोचता जा रहा था, पहले शेखुल फारिस को मरजाना के इंतकाल की इतला देगा, फिर मेरे लिए पेरिस तक हेलीकॉप्टर चार्टर करेगा। मैं सर थाम कर बैठ गया। मेरी समझ में नहीं आ रहा था, क्या करूं? ऐसा कौन सा रास्ता इख्तियार करूं कि सोनिया, रसवंती, आला बीबी और सज्जाद वगैरह मौत के सर्दखाने से सही सलामत निकल आएं, मेरी तमाम मोहब्बतें मुझे मिल जाएं। मैं कौन सा रास्ता इख्तियार करूं? मैं फिर सर्द खाने में पहुंच गया। मैं उस डॉक्टर को यूं भी माफ़ नहीं कर सकता था।
کیونکہ وہ میری ٹیلیپیتھی کا شکار تھا، کسی وقت بھی کسی سے میرا ذکر کر سکتا تھا۔ میں شکار کے پاس پہنچا تو وہ خود شکار ہو رہا تھا۔ ہوا یہ کہ اس نے ٹاٹر بلبہ کو بچانے کے لیے انجیکشن لگانا چاہا تھا۔ بلبہ دیکھ چکا تھا، مرجانہ کو پے در پہ انجیکشن لگانے کے بعد بھی بچایا نہیں جا سکا تھا، پھر وہ کس امید پر انجیکشن لگواتا۔ ڈاکٹر سرنج لے کر جیسے ہی آگے آیا، بلبہ نے اسے پکڑ کر اپنی طرف کھینچ لیا، پھر اسے دونوں بازوؤں میں دبوچ لیا۔ وہ سہم کر چیخ مارتے ہوئے اس کی گرفت سے نکلنا چاہتا تھا، اور شاید نکل بھی جاتا کیونکہ بلبہ بہت کمزور ہو چکا تھا، مگر ڈاکٹر کا چہرہ جیسے ہی قریب آیا، بلبہ نے اسے اور قریب کھینچ کر اس کے حلقوم میں دانت پیوست کر دیے۔ ڈاکٹر کی چیخ گھٹ گئی تھی، دیدے پھیل رہے تھے۔ اس کا بیٹا بچانے کے لیے آیا، دوسرے ڈاکٹر بھی مدد کے لیے آئے، مگر بے سود۔ ڈاکٹر کا نرخرا کٹ چکا تھا، اس کا لہو بلبہ کے منہ میں جا رہا تھا، باتھوں پر پھیل رہا تھا۔ جب دوسروں نے اسے الگ کیا تو وہ آخری سانسیں لے رہا تھا۔ اس کی سانسیں گلے سے نیچے نہیں جا رہی تھیں، کٹے ہوئے نرخرے سے اس کی سانسیں خرخر کی آواز سے خارج ہو رہی تھیں۔ جسم کا سانس سے رشتہ ٹوٹ چکا تھا، پھر وہ کب تک زندہ رہتا؟ جب تک دوسرے ڈاکٹر طبی امداد پہنچاتے۔ وہ تڑپ تڑپ کر ٹھنڈا پڑ گیا۔ اس کے بیٹے نے غصے کے مارے ٹرے پر رکھے ہوئے چاقو کو اٹھایا۔ وہ بلبہ کو ختم کر دینا چاہتا تھا، میں نے روک دیا، اسے بلبہ کو دیکھنے اور سمجھنے پر مجبور کیا۔ تب اس کی سمجھ میں آیا، بلبہ کے دیدے پھیل کر ساکت ہو گئے تھے، اس کی بانچیں اور ہونٹ لہو کے رنگ میں بھیگے ہوئے تھے۔ وہ مرتے مرتے دشمن کا لہو پی گیا تھا۔ جہنم رسید ہونے والے ڈاکٹر کے بیٹے نے سوچا، میں چاقو سے اسے ختم کر دوں، مگر یہ تو پہلے ہی ختم ہو چکا ہے۔ آہ، موت کیا ہوتی ہے؟ موت ہم کو آئے یا ہمارے مارنے والوں کو آئے، تب زندگی کی قیمت معلوم ہوتی ہے۔ ڈیڈی دوسروں کی زندگیوں کی قیمتیں لگاتے رہے، آج حرام موت نے ان کی قیمت چکا دی۔ مجھے مثبت انداز میں سوچنا چاہیے۔ اس کے ہاتھ سے چاقو گر گیا۔ میں چاہتا تو چیلنج کے مطابق اس کے پورے خاندان کو موت کی سزا دیتا، لیکن ایک مجرم کا پورا خاندان مجرم نہیں ہوتا۔ پھر وہ نوجوان مثبت انداز میں سوچ رہا تھا۔ میں وہاں سے چلا آیا، سونیا، رسونتی اور آلا بی بی کو تلاش کرنے دوسرے ادارے کے ڈاکٹر کے پاس پہنچ گیا۔ پیرس میں اب 2 ادارے رہ گئے تھے، ایک ہیومن رائٹس بینک اور دوسرا ڈونیٹڈ پارٹ سپلائر۔ میں اپنے طریقہ کار کے مطابق وہاں کے ڈاکٹروں اور ان کے سرد خانوں میں پہنچا۔ کوما میں رہنے والوں کو اچھی طرح دیکھا سمجھا، ان میں میری کوئی چاہنے والی نہیں تھی، نہ سونیا، نہ رسونتی، نہ آلا بی بی۔ اور پارس کے متعلق کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا، وہ کہاں ہے، کس کے پاس ہے اور کس حال میں ہے۔ میری بے چینی اس حد تک بڑھ گئی تھی جہاں پہنچ کر آدمی جنون میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ میرے اندر پارا مچل رہا تھا، میں ایک جگہ بیٹھ نہیں سکتا تھا۔ اس رہائش گاہ سے نکل آیا، میں نہیں جانتا تھا کہ جنون میں کیا کر گزروں گا۔ اگر راہ چلنے کی کسی سے ٹکر لگتی تو میں پاگلوں کی طرح اس سے ٹکرا جاتا، کوئی اگر آنکھ دکھاتا تو کچھ پوچھے بغیر اس کی آنکھیں نکال لیتا۔ یہ دنیا دشمن لگ رہی تھی، اس دنیا نے میرے چاہنے والوں اور میرے لخت جگر کو نگل لیا تھا۔ انہیں برآمد کرنے کے لیے نگلنے والوں کا پیٹ چاک کرنا ضروری تھا۔ میں جیسے ہی رہائش گاہ سے باہر آیا، 2 ماتحت میرے سامنے آ گئے۔ وہ بیچارے کچھ کہنا چاہتے تھے، میرے جنونی دماغ نے سمجھایا دشمن سامنے آ کر راستہ روک رہے ہیں۔ میں نے ایک کے منہ پر ہاتھ جڑ دیا، دوسرا مجھے سمجھانے آ رہا تھا، وہ بھی ہاتھ کھا کر پیچھے چلا گیا۔ دور ہی سے ہاتھ اٹھا کر بولا، پلیز سر، ہم آپ کے خادم ہیں۔ میں نے سر جھٹک کر انہیں غور سے دیکھا، جیسے کچھ نظر نہ آ رہا ہو۔ دوسرے نے کہا، سر، پیرس جانے کے انتظامات ہو چکے ہیں، ہم آپ کو لینے آئے ہیں۔ اس کی بات سن کر مجھے معلوم ہوا کہ میں کیا چاہتا ہوں۔ دراصل میں پیرس جانا چاہتا تھا، ان اداروں کے ڈاکٹروں کو چن چن کر تڑپا تڑپا کر مارنا چاہتا تھا، اگرچہ ان کے سردخانوں میں میرا اپنا کوئی نہ تھا۔ اس کے باوجود وہ مجرم تھے، نہ جانے کتنے محبت کرنے والے اور والیوں کو کوما میں رکھے ہوئے تھے، وہ قابل معافی نہیں تھے۔ میں کار کی پچھلی سیٹ پر آ کر بیٹھ گیا، ایک ماتحت دوڑتا ہوا بنگلے کے اندر گیا۔ میں نے گرج کر دوسرے سے پوچھا،
किस का इंतज़ार कर रहे हो? चलते क्यों नहीं? सर, आपका सामान लाया जा रहा है। मैंने गुस्से से कहा, सामान की ज़रूरत नहीं है। चलो जनाब, आप रोमियो कास्त्रो के रूप में हैं। यहाँ से पेरिस जाने के लिए आपके ज़रूरी कागजात ज़रूरी हैं। हम अभी 1 मिनट में चलते हैं। मैं 1 मिनट भी इंतज़ार का मुतहम्मिल नहीं था। वो मातहत स्टीयरिंग सीट पर बैठा हुआ था। मैंने उसके कोट के कॉलर पकड़कर खींचा और कहा, मैं ख्याल ख्वानी के ज़रिए भी दुश्मनों तक पहुँच सकता हूँ, मगर बनफ्से नफीस उनकी गर्दनें तोड़ना चाहता हूँ। ज़रूरी कागजात की ऐसी की तैसी। फ़ौरन गाड़ी स्टार्ट करो। वो परेशान होकर बोला, हम ज़रूरी कागजात के बगैर इंग्लैंड से बाहर नहीं जा सकेंगे। मेरे गर्म दिमाग ने समझाया कि उसे स्टीयरिंग सीट से धिक्का दूं और खुद ड्राइव करता चला जाऊं। ऐसे ही वक्त दूसरा मातहत मेरा और अपना सामान उठाकर ले आया। उन्हें डिग्गी में रखा, फिर अगली सीट पर बैठ गया। गाड़ी स्टार्ट हुई और फ्लाइंग क्लब की तरफ जाने लगी। दिन के 10 बज रहे थे। मैं पिछली रात से जाग रहा था, फिर भी नींद कोसों दूर थी। आंखें इंतकाम के जुनून से खुली हुई थीं और आंखों के अंदर अंगारों की तरह जल रही थीं। मेरे बिगड़े हुए तेवर ने दोनों मातहतों को परेशान करके रख दिया था। जब हमारा सफ़र हेलीकॉप्टर में शुरू हुआ तो एक ने कहा, जनाब आप ज़रा आराम से सो जाएं। हम बाबा साहब के इदारे में पहुंचकर मैंने बात काट कर गरजते हुए कहा, मैं उस इदारे में नहीं जाऊंगा। शेखुल फारिस ने और तुम सब ने मेरा कौन सा काम किया है? मेरे एक साथी को भी ढूंढ कर ना निकाल सके। मुझे किसी की मदद नहीं चाहिए। मुझे पेरिस के फ्लाइंग क्लब में पहुंचा दो। आज से मेरा रास्ता बिल्कुल अलग है, तुम सब से अलग। मैंने दोनों हाथों से सर को थाम लिया, आंखें बंद कर लीं। सर में ऐसा दर्द था जैसे खोपड़ी तड़क जाएगी। मेरी तमाम मोहब्बतें यके बाद दीगरे जान से जा रही थीं। हर लम्हा मेरी भी जान निकलती जा रही थी। एक मातहत ने कॉफ़ी पेश करते हुए कहा, कॉफ़ी पी लीजिए, आपने कुछ खाया पिया भी नहीं है। मैंने नागवारी से कहा, मैं नादान नहीं हूँ कि तुम्हारे हाथों से जहर पी लूँ। मैं एक एक दुश्मन के मरने तक जिंदा रहूँगा। सर, ये जहर नहीं कॉफ़ी है। यू शट अप। मैंने हजियानी अंदाज में चीख कर कहा, मैं तुम सबको हेलीकॉप्टर से नीचे फेंक दूंगा। तुम चाहते हो कि मैं आराम करूं, थोड़ा सो जाऊं और अपनी सोनिया को, रसवंती को और आला बीबी को तलाश न करूं। मैंने कॉफ़ी की प्याली को हाथ मारा, वो दूर चली गई। फिर कहा, याद रखो, मैं बाबा साहब के इदारे में नहीं जाऊंगा। वहां हेलीकॉप्टर उतारना चाहोगे तो तुम में से किसी को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। एक मातहत जो मेरी सीट के पीछे बैठा हुआ था, उसने अचानक ही फंदा डालकर मुझे सीट के साथ जकड़ दिया। मैंने तड़प कर निकलना चाहा, फिर नाकाम होकर चीखते हुए बोला, ये क्यों भूलते हो कि मैं ख्याल ख्वानी के ज़रिए फंदे से निकल भी सकता हूँ और तुम सबको जहन्नम में पहुँचा भी सकता हूँ। सर, आप सब कुछ कर सकते हैं, मगर आप ये भूल गए हैं कि आला बीबी की तरह हमारे पास भी ऐसी अंगूठियाँ होती हैं जिनके निचले हिस्से के दबाव तो ऊपरी हिस्से से एक नन्ही सी सुई बरामद होती है। उसने अपनी उंगली में पहनी हुई अंगूठी का अमली मुजाहरा करते हुए कहा, ये देखिए, ये सुई बरामद हो गई। जैसे ही ये आपके जिस्म में पेवस्त होगी, आप बेहोश हो जाएंगे। लेकिन हम ऐसी बेअदबी नहीं करना चाहते। प्लीज़ खुद को नॉर्मल रखिए। और हमारे साथ बाबा साहब के इदारे में बात पूरी होने से पहले ही मैंने उसके दिमाग पर काबिज हो गया। उसने बड़े इत्मीनान से अपनी अंगूठी की नन्ही सी सुई को देखा, फिर देखते ही देखते उसे अपने जिस्म में पेवस्त कर लिया। वो मुझे होश से बेगाना करना चाहता था। अब खुद अपनी सीट की पुश्त से लग गया था। आंखें बंद हो रही थीं, फिर उसकी गर्दन एक तरफ ढलक गई। वो बेहोश हो चुका था। जैसे ही मैं उसके दिमाग से वापस आया, मुझे अपने एक बाजू में चुभन का एहसास हुआ। मुझे ये समझना चाहिए था कि दूसरे मातहत के पास भी वही अंगूठी हो सकती है, मगर देर हो चुकी थी। मैं जिस्मानी और दिमागी तवानाई खो चुका था। आंखें बंद हो रही थीं। मैंने खुद को संभालने की कोशिश की, मगर बेसुध। मैं चंद सेकंड में ही होशो हवास से बेगाना हो गया। ना जाने मैं कितनी देर तक अपनी ज़ात से गाफिल रहा। मैं समझता हूँ आला बीबी, सोनिया और रसवंती भी इसी तरह अपनी ज़ात से गाफिल होंगी। वो बेशक ज़िंदा होंगी, मगर मौत की हथेली पर बेहिसो हरकत पड़ी होंगी।
جب مجھے ہوش آنے لگا تو میرے کانوں میں کسی کی آواز سنی۔ وہ کہہ رہا تھا، ہوش آ رہا ہے، ہمیں یہاں نہیں رہنا چاہیے۔ ذرا دیر بعد ہی دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آوازیں سنائی دیں۔ جو بھی میرے آس پاس رہے ہوں گے وہ جا چکے تھے۔ بے ہوش ہونے والے جب ہوش میں آنے لگتے ہیں تو حواس خمسہ میں پہلے سے سننے کی قوت کام کرتی ہے۔ یہ بعد میں آنکھیں کھلتی ہیں۔ میں نے آنکھیں کھول کر دیکھا، ایک خوابگاہ نظر آئی۔ میں آرام دہ بستر پر لیٹا ہوا تھا۔ سرہانے کی میز پر تازہ پھل اور خشک میوے رکھے ہوئے تھے۔ گلاس اور پانی سے بھرا ہوا جگ بھی تھا۔ مجھے شدید پیاس کا احساس ہوا۔ میں نے اٹھ کر گلاس میں پانی لیا۔ چند گھونٹ پینے کے بعد خیال آیا، بھوکا ہوں۔ میں نے سیب کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ اچانک رسونتی، سونیا اور آلا بی بی کا خیال آیا۔ کیا وہ کوما کی حالت میں کھا سکتی ہیں، پانی پی سکتی ہیں؟ میرے ہاتھ سے گلاس چھوٹ گیا۔ ان کے جسموں میں انجیکشن کے ذریعے خوراک پہنچائی جاتی ہوگی۔ وہ کس قدر بے بسی کے عالم میں ہوں گی۔ میرا دل کٹنے لگا۔ اسی وقت شیخ الفارس کی آواز سنائی دی۔ وہ پوچھ رہے تھے، کیا ماتم کرنے سے گمشدہ محبتیں مل جاتی ہیں؟ میں اچھل کر کھڑا ہو گیا، چاروں طرف دیکھنے لگا۔ کمرے میں کہیں اسپیکر نصب کیا گیا تھا۔ میں نے ناگواری سے پوچھا، میں یہاں کیسے آیا؟ کیا آپ مجھے قیدی بنا کر رکھنا چاہتے ہیں؟ انہوں نے پدرانہ شفقت سے کہا، بیٹے، بعض حالات میں دوستوں کو دشمن بن کر دوست کا تحفظ کرنا پڑتا ہے۔ تم رفتہ رفتہ جنون میں مبتلا ہو کر دماغی توازن کھو بیٹھو گے۔ اگر میرے جوان تمہیں بے ہوش کر کے یہاں نہ لاتے تو تم ایک خطرناک پاگل بن کر ہیلی کاپٹر کو تباہ کر دیتے۔ تم اس طرح لائے گئے، مجھے اس کا افسوس ہے۔ کیا اس خوابگاہ کے دروازے باہر سے بند ہیں؟ مجھے اس کا بھی افسوس ہے۔ پھر تو بات صاف ہو گئی، آپ مجھے قیدی بنا کر رکھنا چاہتے ہیں۔ ہاں، مگر دشمنی سے نہیں، دوستی سے۔ میں نے دھاڑتے ہوئے کہا، مجھے نہیں چاہیے ایسی دوستی۔ دیکھو کس طرح دھاڑ رہے ہو، ذرا سوچو، ذرا سمجھو۔ کیا ابھی تم نارمل ہو؟ کیا تمہارا دماغ تمہارے قابو میں ہے؟ میرے قابو میں ہے۔ اور اگر نہیں ہے تو آپ مجھے پابندی میں رکھنے والے کون ہوتے ہیں؟ میں تمہارا بزرگ اور خیر خواہ ہوں، اور اگر نہ بھی ہوتا تو کسی پاگل کو زنجیروں میں جکڑ کر رکھنا میرا فرض ہوتا۔ میں پاگل نہیں ہوں، ثابت کرو۔ آپ مجھے ٹیلی پیتھی کا ہتھیار استعمال کرنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ اگر تم نے اپنے بزرگ کے خلاف یہ ہتھیار استعمال کیا تو کیا ہوش مند کہلاؤ گے؟ اگر تم نے ایسا کیا تو یہاں اس کا توڑ ہے۔ مجھے ٹیلی پیتھی کے جھٹکوں سے بچانے کے لیے ایک انجیکشن تیار رکھا گیا ہے۔ اس کے ذریعے مجھے بے ہوش کر دیا جائے گا۔ آپ کو کتنی بار بے ہوش کیا جائے گا؟ جب بھی آپ ہوش میں آئیں گے۔ انہوں نے بات کاٹ کر کہا، مجھے بے ہوش کرنے کے بعد آئینی سلاخوں کے پیچھے پہنچا دیا جائے گا تاکہ تم ٹیلی پیتھی کے ذریعے مجبور ہو کر مجھے اپنے کمرے کا دروازہ کھولنے کے لیے نہ بلا سکو۔ میں دانت پیس کر ان کی باتیں سن رہا تھا۔ انہوں نے کہا، آئینی سلاخوں کے پیچھے جانے کے بعد میری جگہ جو آئے گا وہ تمہیں اپنی آواز نہیں سنائے گا۔ بابا صاحب کے ادارے میں جتنے افراد کی آوازیں سن چکے ہو انہیں فی الحال ادارے سے باہر بھیج دیا گیا ہے۔ تم انہیں یہاں آنے پر مجبور کرو گے تو ان بیچاروں کو احاطے میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ آپ جانتے ہیں کہ اب سے پہلے ہزاروں بار دشمنوں نے مجھے گرفت میں رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی اور میں ہر بار زنجیریں توڑ کر نکل آیا۔ پہلے تم ہوش میں رہا کرتے تھے، اس لیے مخالفین پر غالب آ جاتے تھے۔ اگر تم میری پابندیاں توڑ کر نکل سکو تو میں تمہیں ہوش مند تسلیم کر لوں گا۔ میں چپ ہو گیا، مجھے ان پر غصہ آ رہا تھا۔ میں نے سوچا، غصہ دکھاؤں گا تو جنونی یا پاگل سمجھا جاؤں گا۔ مجھے تحمل سے کام لینا چاہیے۔ شیخ الفارس جہاں بھی تھے وہاں سے مجھے ٹی وی اسکرین پر دیکھ رہے تھے۔ میں بستر کے سرہانے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ انہوں نے پوچھا، فرہاد، تمہاری زندہ دلی کیا ہوئی؟ کہ اپنے عزیز مرتے رہیں تو کوئی زندہ رہ سکتا ہے، اور آپ زندہ دلی کی باتیں کر رہے ہیں۔ ہنسنے کھیلتے دنوں میں سب ہی زندہ دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ ہزاروں برسوں میں کوئی ایک ایسا پیدا ہوتا ہے جو صدمات سے چور چور ہو کر بھی مسکراتا رہے۔ کہنا آسان ہے، کرنا مشکل ہے۔ مرد وہی کرتے ہیں جو کرنا مشکل ہو۔ آپ چاہتے ہیں میں کوما میں جانے والوں کو بھول کر کہہ کے لگاؤں اور ایک نئی زندگی شروع کر دوں؟
تم شروع نہیں کرو گے تو وہ نئی زندگی خود بخود شروع ہو جائے گی۔ اگر وہ سب دنیا سے اٹھ چکے ہیں تو کیا تم بھی اٹھ جاؤ گے؟ نہیں، میں مرنے سے پہلے ان قاتلوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر ماروں گا۔ اس کے لیے تمہیں زندہ رہنا ہوگا۔ قاتلوں کو ڈھونڈنے کے لیے تمہیں کھانا پینا، سونا اور آرام کرنا ہوگا۔ دماغ کو سوچنے سمجھنے کے قابل بنانا ہوگا۔ میں سوچ میں پڑ گیا۔ ان سے باتیں کرنے کے دوران میرا غصہ قدرے سرد پڑ گیا تھا۔ وہ میرا نفسیاتی علاج کر رہے تھے۔ دوستو، اس قسط کا اختتام یہیں کیا جاتا ہے۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ انشاءاللہ آپ سے اگلی قسط میں ملاقات ہوگی۔ جب تک اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔